جي دوستو فاسٹ بال نبیل کے سامنا کریں گے جی برینڈ اپ میا چنو فاسٹ بال فاسٹ میکسیمم فاد میا چنو یو بیوٹی پہلا بال پہلا ہی چھکا فاد میا چنو کے بلے سے نیکس بال کے ساتھ نبیل کے شاٹ اوئے ہوئے اصل پینڈا یو بیوٹی پہلا بال پہلا ہی چھکا Outstanding Malabadi Aisal Panda and Fahad Mia Fahad Mia Chanu Once again Nabil King Shot Kela La Jawab Kela Six number two Aisal Panda Ke Bale Se Outstanding Malabadi By Aisal Once again Nabil King Samna Karanga Ji Fahad Mia Chanu Aye Hai Ye Hai Brand Up Mia Chanu Fahad Mia Chanu You Beauty Six number three Fahad Mia Chanu Outstanding Once again Nabil King Samna Karanga Ji Fahad Mia Chanu Shot Khele Hai La Jawab Khele Hai Outstanding Balebazi Fahad Mia Chanu Brand Mia Chanu Fahad Mia Chanu Your Beauty Next ball Next ball Shot Aye Aisal Panda Aisal Panda Your Beauty Aisal Panda Your Beauty Six number three Bhai Video ko share Zuru karna aapne Video ko share Or like Zuru karna Once again Aisal Panda Oye hai Oye hai Aisal Panda Your Beauty Six number five Aisal Panda Ke balle se Outstanding Balle Badi By Aisal Panda Yes Signature shot Once again, Tanvir Kada. Aisal Panda, your beauty. Aisal Panda, your beauty. Six number seven. Six number seven. Aisal Panda ke bale se. Samna karenge ji Aisal Panda. Saat chakke laga chuke hain abhi tak. Shot. Aisal Panda. Aisal Panda. بھائی ایسن پینڈا نوید آیا جی اوور نمبر تین لے کر سامنا کرنگا جی فہد میاں چنو شاٹ آیا ہی چنو والا آیا ہی برینڈ آف میاں چنو سیکس نمبر فور فہد میاں چنو کے بلے سے آؤٹسٹینڈ وانس اگین تنویر شاٹ او مائی گاڈ لاچوہ بلے بازی بھائی فہد میاں چنو پانچ ماہ چھکا آدمی اچنو نیکس بال شاٹ آؤٹ ہو جائیں گے او مائی گاڈ پہلا چھٹکا فہد میا چنو کی صورت میں لیکن کام اپنا کر گیا جی کام اپنا کر گیا جی زبردست بیٹنگ کرنے کے بعد فہد اور سیکنڈ تنویر سامنا کریں گے جی حسن پینڈا شاٹ کھیلے ہیں لاجواب کھیلے ہیں ایک اور چھکا حسن پینڈا کے بلے سے سکس نمبر آٹھ خراب ہونے کے بعد آجی نیکشن نہیں ہے جی کیسی وانس اگین بولر شاٹ حسن پینڈا یو بیوٹی حسن پینڈا یو بیوٹی سکس نمبر ایٹ حسن پینڈا کے بلے سے آؤٹسٹینڈ نوید وانس اگین شاٹ حسن پینڈا یو بیوٹی سکس نمبر نائن حسن پینڈا کے بلے سے آؤٹسٹینڈنگ بلے بازی چیس پلس سامنا کریں گے جی چندو چشتیاں ابھی تک بلہ خموش چندو چشتیاں کا اب کی بار گیٹ او مائی گاڈ آؤٹ ہو جائیں گے حسن پینڈا کو جانا ہوگا جی واپس رنز بنانا چاہتے تھے آؤٹ ہو کر واپس برنجی کام عبد الرحمن برینڈا میا چنو ویلکم کرتی ہیں آپ کو بھی اچھا بال بولڈ کر دیا دلاور ڈانگرہ کو لوٹنا ہوگا جی واپس بغیر کچھ کیا واپس لوٹ گیا جی یہ بال کو دونوں جانب گھمانے کا تجربہ رکھتے ہیں اچھا ہو جاتا ہے آیات اللہ خان پٹھان لاسٹ بال کا سامنا کرنے کے لیے پہلا بال پہلا ہی چکا آیات اللہ خان پٹھان یو بیوٹی سکس لگا کر انہیں کا کیا جی اختتام عطا اللہ خان پٹھان نے بھائی ایک سو تیرہ رنز بنے ہیں ایک سو چودہ رنز کا ٹارگٹ دیا ہے میچ ون کرنے کے لیے ٹارگٹ ایک سو چودہ رنز کا ٹارگٹ فرسٹ بال علی چھوٹا فرسٹ بال شاہ ضرور کھیلے ایک رنز ضرور ملے گا علی چھوٹا آپ کے بیٹھنے کی
جو رشتے ہیں وہ مکمل ہیں حافظ پولا شاٹ حافظ پولا یو بیوٹی آئی حافظ پولا سیکس نمبر ون حافظ پولا کے بلے سے وانس اگین علی چھوٹا سامنا کریں گے جی حافظ پولا اوئے ہوئے اوئے ہوئے لاجواب بولنگ بھائی علی چھوٹا برینڈ آف کرنے والا برینڈ آف ایسا ایسا دوڑنا شروع کیا ہم پیر کے پاس سے گزرے بال کی شاٹ ضرور کھیلے ہیں ایک مرتبہ پھر سے زبردست فیلڈنگ ایک رن ضرور ملے گا تو زب سندارا تو فاسٹ بال فاسٹ بال فاسٹ بال سیمان حافظ پولا یو بیوٹی حافظ پولا یو بیوٹی سکس نمبر ٹو حافظ پولا کے بلے سے اسی طرح کی ہی بلے بازی کرنی ہوگی اگر اس سہرام کا کا ون سیکنڈ شاٹ آیا حافظ پولا آیا حافظ پولا کرکٹ کا سلسلہ رہی جی حافظ پولا دو بلے دو چھکے سہرام کا ون سیکنڈ سامنا کریں گے جی ججی بٹ شاٹ رو کے لئے کمال کے لئے رنز ملیں گے چار ابھی تک زبردست پیٹنگ جاری ہے جی آپ اس پولا اور ججی بٹ کی جانب سے کرکٹ کا سلطان رائی علی لیفٹی فاسٹ بول فاسٹ بول فاسٹ زبردست شاٹ لیکن اتنی ہی بہترین فیلڈنگ رنز ملے گا ایک ون سیکنڈ علی لیفٹی شاٹ آپ کے بعد چانس چانس او مائی گاڈ دونوں سائڈ سے ہی بچ گئے جی ججی بیٹ ایک مرتبہ پھر سے علی لیفٹی دوڑنا شروع کیا پیر کے پاس سکتے بال کی شاٹ کھیلا ہے لاجواب کھیلا ہے یقیناً گیند جگی جی آپ کی بات چار رنز کے لیے ون سیکنڈ سامنا کریں گے جی حافظ پولا اوئے ہوئے آؤٹ سٹینڈنگ بولنگ بھائی علی لیفٹی مکمل طور پر بیٹ کی اب کی بار اس میچ کے فوراً بعد انشاءاللہ پھر ایکشن ہوگی ان ایکشن ہوگا جی فاطمیا چنو ون سیکنڈ علی لیفٹی شاٹ کھیلے ہیں لاجواب کھیلے ہیں ایک مرتبہ پھر سیکنڈ کراؤڈ میں چوتھا چکا حافظ کلب 132 کی جانب سے ون سیکنڈ علی لیفٹی شاٹ ہے حسن پینڈا یو حافظ پولا یو بیوٹی سکس نمبر پانچ ناخوش ہے جی حافظ میچ کو کرنا فنش تو ون سیکنڈ عبد الخان سامنا کریں گے جی حافظ پولا اچھا بال ون سیکنڈ ایک رن ضرور ملے گا ایشان کھانے والا ہمارے ساتھ لائیو میں ویلکم کریں گے ون سیکنڈ عبد الخان شاٹ ججی بٹ کی بیوٹی دیر ہے درست ہے لیکن اب وقت گزر گیا اس طرح کی پہلے بلے بازی درکار تھی ابھی بتاتے ہیں عبد الرحمان بھائی رمضان شاٹ ججی بٹ یو بیوٹی سکس نمبر ٹو بیک ٹو بیک باؤنڈریز ان ایکشن نہیں جی احمد لیفٹی ان ایکشن نہیں ہے جی بیم لیون سے ون سیکنڈ عادل اچھا بال اب کی بار قدرے بہتر ایک رن ضرور ملے گا تو جی دوستو میچ کر لیا جی بین فہد میاں چنو حسن پہلا نے تو ملتے ہیں کچھ ہی دیر بعد ہمارے